रियासत उत्तराखंड से ताल्लुक रखने वाली एक बुजुर्ग खातून ने कांग्रेस के साबिक सदर राहुल गांधी के नाम अपनी तमाम जायदाद कर दी है और जायदाद की वसीयत राहुल गांधी को रवाना कर दी गई है। उत्तराखंड के देहरादून से ताल्लुक रखने वाली 78 साल पुष्पा मंजीलाल ने राहुल गांधी के नाम 50 लाख रुपए के असासे और 10 तोले सोना लिखा है। ये वसीयत देहरादून डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में दाखिल की जा चुकी है और दस्तावेजात देहरादून मेट्रोपॉलिटन कांग्रेस के सदर लालचंद शर्मा के हवाले की जा चुकी है ताकि इस वसीयत को राहुल गांधी तक पहुंचाया जाए। पुष्पा मंजीलाल का कहना है कि राहुल गांधी के ख्यालात और नजरियात से वो काफी मुतासिर हैं, जिस पर उन्होंने अपनी तमाम जायदाद राहुल गांधी के नाम कर दी है। बुजुर्ग खातून का ये भी कहना है कि गांधी खानदान ने मुल्क के लिए बहुत सी कुर्बानियां दी हैं और सोनिया गांधी, राहुल गांधी ने भी अपनी जिंदगी मुल्क की खिदमत के लिए वक्फ कर दी है। मुल्क की खिदमत के दौरान उनकी जायदाद को इस्तेमाल करने के मकसद के तहत राहुल गांधी को अपनी जायदाद सौंप दी है। कांग्रेस की अबूरी सदर सोनिया गांधी ने कहा है कि हुकूमत अपोजिशन को निशाना बना रही है और अपोजिशन की आवाज को दबाने के लिए हर मुमकिन तरीका अपना रही है, लेकिन कांग्रेस अवाम की आवाज बनेगी और उनके मसाइल के हल के लिए हुकूमत पर दबाव बनाती रहेगी। आज पार्लियामेंट हाउस में कांग्रेस पार्लिमानी पार्टी की मीटिंग से सोनिया गांधी ने खिताब किया और कहा कि हुक्मरान पार्टी ने पोलराइजेशन की सियासत करके हालिया इंतखाबात में कामयाबी हासिल की है, लेकिन कांग्रेस इससे मायूस नहीं है और अवाम के उमूर उठाकर अवाम के लिए काम करेगी। कांग्रेस रहनुमा ने कहा है कि हुकूमत अपोजिशन की आवाज तो किसी भी तरीके से दबाना चाहती है। महंगाई के मामले पर अपोजिशन की बात नहीं सुनी जा रही है और मेहनत कुछ तबके का मुसलसिल इस्तेहसाल किया जा रहा है। सोनिया गांधी ने कहा कि हुकूमत की पॉलिसियों के खिलाफ 28 अप्रैल को मुल्कगीर हड़ताल ने साबित कर दिया है कि हुकूमत को अवाम के मसाइल के सामने झुकना पड़ेगा। कांग्रेस सदर ने कहा कि उनकी पार्टी मुल्क की सरहदों की हिफाजत के ताल्लुक से हुकूमत से बहस का मुतालबा किए जा रही है, लेकिन हुकूमत उनकी बात अनसुनी कर रही है। कांग्रेस कायद ने महंगाई बढ़ने पर और पेट्रोल और डीजल की कीमतों में लगातार इजाफे को लेकर भी मरकजी हुकूमत पर तनकीद की है और कहा है कि हुकूमत बहस करने के बजाय सिर्फ और सिर्फ अपोजिशन की आवाज को दबाने की कोशिश कर रही है। मुतनाज़ा रियासत कर्नाटक में असेंबली इलेक्शन होने वाले हैं और वहां पर हलाल गोश्त के खिलाफ मुहिम के बाद बजरंग दल और श्री राम सेना की क़यादत में दाएं बाजू की तंजीमों ने मसाजिद में लाउड स्पीकर पर पाबंदी लगाने का मुतालबा किया है। महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना के सरबराह राज ठाकरे की इन तंजीमों ने हिमायत की है और खबरदार किया है कि वो मसाजिद में लाउड स्पीकर पर सुनाई जाने वाली अजान के खिलाफ एहतजाज करने के लिए सुबह 5 बजे भजन बजाएंगे। श्री राम सेना के कन्वीनर प्रमोद मथालिक ने एक वीडियो पैगाम भी जारी किया है और कहा है कि हिंदू तंजीमों का मुतालबा है कि मसाजिद में लगाए गए लाउड स्पीकर पर पाबंदी लगाई जाए और सूती आलूदगी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल किया जाए। प्रमोद मतालक ने इल्जाम लगाया कि श्री राम सेना ने इस सिलसिले में मुतल्लिका हुकाम से अपील की थी, लेकिन किसी ने भी इस पर ध्यान ही नहीं दिया। आपको बता दें कि जुनूबी रियासत कर्नाटक जहां बीजेपी बरसर इख्तिदार है, वहां सिर्फ हलाल गोश्त या मस्जिद लाउड स्पीकर के खिलाफ बयानबाजी और उन पर पाबंदी लगाने के मुतालबात नहीं हो रहे हैं, बल्कि रियासत के कुछ मकामात ऐसे भी हैं जहां पर अक़लियती फिरके के नौजवानों को हमलों का निशाना बनाया जा रहा है। कांग्रेस की बोली सदर सोनिया गांधी और कांग्रेस रहनुमा राहुल गांधी ने मुजाहिद आजादी बाबू जगजीवन राम की 115वीं यौम पैदाइश पर उन्हें खिराज पेश किया है। राज्यसभा लीडर ऑफ अपोजिशन मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस एमपी अधीर रंजन चौधरी ने भी बाबू जगजीवन राम को उनकी यौम पैदाइश पर याद किया। बाबूजी के नाम से मशहूर जगजीवन राम ने पसमानदा तबकात के हुकूक के लिए आवाज उठाई थी। विश्व हिंदू परिषद के सदर डॉक्टर प्रवीण तोगड़िया ने मुल्क में बढ़ती बेरोजगारी के खिलाफ मुल्क गिर एहतजाज शुरू करने की धमकी दी है। उनका कहना है कि मुख्तलिफ शोबों में कम से कम 1 करोड़ ओहदे खाली हैं, जिन पर फौरी तखर्रुर किए जाने की जरूरत है। उन्होंने मरकज से मुतालबा किया है कि वो नौजवानों को रोजगार फराहम करे और मुल्क की मैशियत को बेहतर बनाए, वरना वो एहतजाज शुरू करेंगे।
توگڑیا نے کہا کہ مرکز کو چاہیے کہ وہ معاشی پالیسیاں تبدیل کرے ورنہ عوام ایک معاشی انقلاب لانے پر مجبور ہو جائے گی، جیسا کہ مجاہد آزادی جے پرکاش نارائن نے شروع کیا تھا۔ پروین توگڑیا نے کہا کہ ملک میں مہنگائی تیزی سے بڑھتی جا رہی ہے، اس لیے اس صورتحال سے نمٹنے کے لیے ہنگامی اور مناسب اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ حیدرآباد کی حلیم میں ایک اور ذائقے کا اضافہ، فیمس مٹن حلیم۔ جی ہاں، خود کھائیے اور اپنے گھر والوں کو لے جائیے۔ آغا پورا روبرو سینٹرل بیکری حیدرآباد۔ سپریم کورٹ نے بہار کے سابق وزیر اعلیٰ اور راشٹریہ جنتا دل کے صدر لالو پرساد یادو کو چارہ گھوٹالے کے 2 معاملوں میں دی گئی ضمانت کو چیلنج کرنے والی جھارکھنڈ حکومت کی عرضی پر ان سے جواب مانگا ہے۔ جسٹس ایل ناگیشور راؤ اور جسٹس بی آر گوائی کی بنچ نے ایک نوٹس جاری کیا اور لالو یادو کو ضمانت دینے کے جھارکھنڈ ہائی کورٹ کے حکم کو چیلنج کرنے والی ریاستی حکومت کی درخواست پر جواب طلب کیا۔ آپ کو بتا دیں کہ سابق چیف منسٹر لالو پرساد یادو کو جھارکھنڈ کے دیوگھر، دمکا اور چائباسا ٹریجری سے کروڑوں روپے دھوکے سے نکالنے کے مقدمات میں سزا سنائی گئی تھی۔ مرکزی حکومت کا کہنا ہے کہ اس سال حج کی تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ وزیر اقلیتی امور مختار عباس نقوی نے کہا ہے کہ پچھلے 2 سالوں سے کورونا بحران کی وجہ سے حج نہیں ہوا تھا، تاہم اس بار سفر مقدس کی تمام تر تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ سعودی عرب کی حکومت کو فیصلہ کرنا ہے کہ ہندوستان سے کتنے عازمین حج پر جائیں گے۔ آپ کو یاد دلا دیں کہ ترنمول کانگریس کے ندیم الحق نے یہ مسئلہ ایوان میں اٹھایا تھا اور کہا تھا کہ اس بار حج کے لیے لوگوں سے دستاویزات بنوائے گئے ہیں، لیکن اس بار بھی حج کو لے کر غیر یقینی صورتحال ہے، جس کے جواب میں مختار عباس نقوی نے اطلاع دی ہے کہ مقدس سفر کی تمام تر تیاریاں مکمل کی جا چکی ہیں۔ لوک سبھا اسپیکر اوم برلا نے کہا ہے کہ عوامی نمائندوں کے طرز عمل اور برتاؤ پر ہی نمائندہ اداروں کا وقار منحصر ہے اور ایوان کا وقار کم ہونا جمہوریت کے لیے خطرناک بات ہے۔ اسپیکر اوم برلا نے پارلیمنٹ ہاؤس کمپلیکس میں لوک سبھا سیکریٹریٹ کے زیر اہتمام منعقد مہاراشٹر قانون ساز اسمبلی اور قانون ساز کونسل کے اراکین کے لیے ایک روشن خیالی پروگرام سے خطاب کیا اور اراکین اسمبلی سے کہا کہ نمائندہ اداروں کے رکن ہونے کے سبب ان اداروں کے وقار کو بلند کرنے میں سبھی کو تعاون کرنے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ ایوان میں نشستوں کی کم ہوتی ہوئی تعداد اور کارروائی میں بڑھتی ہوئی رکاوٹ جیسے مسائل پر بھی ہمیں غور کرنا چاہیے تاکہ لوگوں کا ان اداروں پر اعتماد قائم رہے۔ معاشی بحران سے گزر رہے سری لنکا کے نئے وزیر خزانہ تقرری کے ایک دن بعد ہی مستعفی ہو گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق وزیر خزانہ علی صابری نے صدر گوٹابایا راجپکسے کی جانب سے تقرری کے ایک دن بعد ہی اپنا استعفیٰ سونپ دیا۔ انہوں نے صدر کو لکھے گئے خط میں کہا کہ وہ وزیر خزانہ کے عہدے سے فوری طور پر استعفیٰ دے رہے ہیں کیونکہ ملک شدید معاشی بحران کا شکار ہے۔ صدر گوتابایا راجپکسے نے اپنی کابینہ تحلیل کرنے اور اپنے بھائی باسل راجپکسے کو ہٹانے کے بعد صابری کا تقرر کیا تھا، جو پہلے بھی وزیر خزانہ رہ چکے تھے۔ آپ کو بتا دیں کہ سری لنکا کے صدر کی جانب سے اپوزیشن جماعتوں کو دی گئی ایک اتحادی حکومت کے قیام کی تجویز مسترد کر دی گئی ہے۔ اپوزیشن جماعتیں خوردنی اشیاء، ایندھن اور دواؤں کی بدترین قلت پر حکومت سے مستعفی ہو جانے کا پرزور مطالبہ کر رہی ہے۔ راجستھان کے ضلع کرولی میں 9 سمستر کے موقع پر نکالی جانے والی موٹر سائیکل ریلی پر پتھراؤ اور آتش زنی کے واقعے سے پیدا شدہ کشیدگی کے بعد شہر میں کرفیو نافذ کر دیا گیا اور یہ کرفیو آج بھی جاری رہا، جس کے سبب بازار سنسان دکھائی دیے۔ شہر میں حالات کشیدہ ہے لیکن پولیس نے حالات قابو میں بتائے ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ شہر میں مسلسل گشت کی جا رہی ہے اور فلیگ مارچ بھی کیا گیا ہے۔ پولیس کے اعلیٰ افسران صورتحال پر نظر رکھے ہوئے ہیں اور امن بحال کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ متاثرہ علاقوں میں ڈرون کیمرات سے بھی نگرانی کی جا رہی ہے۔ شہر میں کئی مقامات پر پولیس فورس تعینات کی گئی ہے۔ پولیس نے بتایا کہ اس سلسلے میں 46 افراد کو گرفتار کرتے ہوئے 21 گاڑیاں ضبط کی گئی ہیں، جبکہ انٹرنیٹ خدمات بھی بند کر دی گئی ہیں۔ آپ کو یاد دلا دیں کہ کرولی میں یہ تشدد 2 اپریل کو ہوا تھا، جس کے بعد وہاں پر کرفیو نافذ کر دیا گیا ہے۔ روس نے غیر دوست ممالک کے شہریوں پر ویزا پابندی لگا دی ہے۔
ذرائع کے مطابق روس کے صدر پوتین نے ویزا پابندی کے حکم نامے پر دستخط کر دیے ہیں۔ اس نئی ویزا پابندیوں میں یورپی یونین کے کچھ ممالک کے ساتھ ساتھ ناروے، سوئٹزرلینڈ، ڈنمارک اور آئس لینڈ بھی شامل ہیں۔ واضح ہے کہ یوکرین حملے کے بعد روس پر پابندیاں لگانے والے ممالک کو روس نے غیر دوست ممالک میں شامل کر لیا ہے اور آج ان کے شہریوں پر ویزا پابندی لگانے کے لیے حکم نامے پر دستخط بھی کر دیے۔ یوکرین کے بوچا شہر میں روسی فوج پر شہریوں کی ہلاکت کے الزام پر امریکی صدر بائیڈن کا کہنا ہے کہ روسی صدر پوٹن جنگی مجرم ہیں۔ بائیڈن نے کہا ہے کہ روس پر مزید پابندیاں لگائی جائیں گی۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم روس کے خلاف جنگی جرائم کے مقدمے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ آپ کو بتا دیں کہ یوکرین کے شہر بوچا میں بڑے پیمانے پر شہری مارے گئے ہیں اور کہا جا رہا ہے کہ اس میں روسی افواج ملوث ہیں، جبکہ روس نے اس کی تردید کرتے ہوئے بین الاقوامی سطح پر تحقیقات کروانے کا مطالبہ کیا ہے۔